बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, बिल गेट्स जो हैं आज पाकिस्तान पहुंचे हुए हैं। पाकिस्तान में पहली दफ़ा बिल गेट्स ने दौरा किया है। वैसे हमारी पुरानी हुकूमतों ने हमेशा से कोशिश की है कि बिल गेट्स जो है वो पाकिस्तान का दौरा करें और हमें जो है कोई एड मिल जाए, और इस तरह की बहुत सारी कोशिशें नवाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी के दौर में होती रही हैं। लेकिन बिल गेट्स ने पहली दफ़ा पाकिस्तान का दौरा किया है, और इसका आप क्रेडिट दें या ना दें, इमरान खान साहब की जो शख्सियत है उस टाइम पूरी दुनिया में उसको माना जा रहा है। और उनकी जिस तरह वो बात करते हैं और जिस तरह वो एक पाकिस्तानी खारजा पॉलिसी और पाकिस्तान का जितना अच्छा मौक़िफ़ पिछले 3 से 4 साल में पूरी दुनिया के सामने रखा गया है, इसको आप बिला झिझक कहेंगे कि पहले कभी नहीं ऐसा मौक़िफ़ पाकिस्तान का रखा गया। तो इमरान खान साहब की पर्सनैलिटी जो है वो वर्ल्ड वाइड रिकॉग्नाइज्ड पर्सनैलिटी है। तो आज बिल गेट्स ने दौरा किया है। पहले उन्होंने जो है इमरान खान साहब से मुलाकात की, और फिर वो जो है उन्होंने एनसीओसी का भी दौरा किया। तो एक बड़ा अच्छा विजिट रहा है। आज इसकी कुछ तफसीलात बताएंगे, और इसके साथ साथ जो दूसरी स्टोरी है जिसके ऊपर हमने बात करनी है, ईरान की जो जौहरी डील है और जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वियना में 2015 में, जो कि न्यूक्लियर डील जिसको अमेरिका और ट्रंप साहब ने जो है यक तरफा तौर पर उसको कैंसिल किया था और भागे। तो उसके बाद फिर जितने भी उसके फ्रीक थे वो सारे अमेरिका से नाराज हो गए थे। तो उसके ऊपर दोबारा से वियना में मुज़ाकरात हो रहे हैं। एक दफ़ा ये मुज़ाकरात जो है तातुल का शिकार हो चुके हैं, बाद दोबारा मुज़ाकरात शुरू हुए। तो बड़े तवील मुज़ाकरात हैं जो हो रहे हैं। तो अब इसकी कुछ लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं कि मुज़ाकरात के फाइनल होने में कुछ दिन बाकी रह गए हैं, और जो है सब कुछ सामने आ जाएगा और ये डील जो है ये फाइनल हो जाएगी। तो अमेरिका के जो तर्जुमान हैं नेड प्राइस, उन्होंने एक कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कुछ डिटेल्स बताई हैं, और इसके साथ साथ फिर ईरान के जो वो हैं तर्जुमान, और ईरान के कह लें कि मुज़ाकरात को जो लीड कर रहे हैं अली बाकर कनी, तो उन्होंने कुछ कल अपडेट्स दी हैं, और आज उन्होंने एक ट्वीट भी किया है मुज़ाकरात से रिलेटेड। तो यह सारी तफसीलात बताएंगे। और मैंने अपने आपको लास्ट व्लॉग में भी बताया था कि ईरान के ऊपर से अमेरिका ने, जैसे पहले कुछ दिन पहले एंथोनी ब्लिंकन ने एक खबर देते हुए और एक ट्वीट भी किया उन्होंने कि जी हम ईरान के ऊपर से सैंक्शंस हटा रहे हैं और जितनी पहले सैंक्शंस लगी हैं उनमें कमी कर रहे हैं। तो उस खबर को पूरी दुनिया ने उस खबर को कोट किया। और फिर उसके साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि ईरान के ऊपर से जब सैंक्शंस कंप्लीटली अमेरिका उठा लेगा, और ईरान का सबसे पहला जो मुतालबा था वो यही था कि सबसे पहले अमेरिका हमारे ऊपर से जो सैंक्शंस लगाएंगे, जो बिला वजह की सैंक्शंस है उनको हटाए, उसके बाद इन मुज़ाकरात के ऊपर जो है आगे पेशरफ्त करेंगे हम। तो उन्होंने कहा था एंथोनी ब्लिंकन ने कि जी हम ईरान के ऊपर से सैंक्शंस उठा रहे हैं। तो उसके बाद मैंने फिर आपको बताया था कि ईरान की अगर सैंक्शंस हट जाएंगे तो उसका पाकिस्तान को बहुत बड़ा एज मिलेगा, और पाकिस्तान की तजारत के हवाले से, और उसके बाद फिर पेट्रोल जो है और जितनी भी ऑयल और गैस की पाकिस्तान एक गैस पाइपलाइन का जो प्रोजेक्ट था ईरान के साथ पाकिस्तान का, वो भी रुका हुआ है बीच में। तो उसके ऊपर भी काम शुरू हो जाएगा। उसके साथ फिर पाकिस्तान को तेल में और बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को इकोनॉमी के लिहाज से बहुत बड़ा फ़ायदा जो है और एज मिलेगा ईरान के ऊपर से सैंक्शंस हटने का। तो आज ये आपको डिटेल बताएँगे, और लास्ट में भी बात करेंगे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज़ ने बलूचिस्तान में एक और बहुत बड़ी कामयाबी जो है हासिल की है। 6 और 10 के करीब जो हैं दहशतगर्द उनको जहन्नुम वासिल किया है। तो यह सारी तफसीलात आपको देंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जी बिल गेट्स का दौरा पाकिस्तान का पहली दफ़ा उन्होंने दौरा किया है। तो उस वजह से फिर उनको प्रेसिडेंट जो है हमारे आरिफ अलवी साहब से उनकी मुलाकात हुई, तो उनको आले इम्तियाज़ से जो है नवाजा गया है। उनको एक बड़ा ये पाकिस्तान का एजाज़ है जो उनको दिया गया है। उसके बाद फिर उनकी मुलाकात हुई इमरान खान साहब से। उन्होंने इमरान खान साहब की पोलियो के खात्मे और दूसरी अहम मौज़ूआत पर उनकी बातचीत हुई, और फिर उन्होंने इसके साथ साथ पाकिस्तान ने जिस तरह एक पूरी दुनिया को एक आप कह लें कि निज़ाम दिया और बताया कि जी स्मार्ट और माइक्रो लॉकडाउन क्या होता है। पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को मुतारिफ़ करवाया था कि स्मार्ट लॉकडाउन कैसे लगता है और माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो कैसे लगता है। और इस हमर के ऊपर इमरान खान साहब की पूरी दुनिया ने तारीफ़ की है। जितने भी दुनिया के बड़े-बड़े लीडरान हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने बहुत अच्छे से जो है कोरोना के ऊपर काबू पाया, और स्मार्ट लॉकडाउन की जो स्ट्रैटेजी है, पूरा एक सिस्टम है, पूरा एक निज़ाम है, इसको पाकिस्तान ने मुतारिफ़ करवाया। उसके ऊपर पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा तारीफ़ हुई है, और ये बात बिल्कुल सच है कि स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से पाकिस्तान ने बहुत अच्छे से काबू पाया है, और ना ही हमारी इतनी मैशियत को झटका लगा। हालाँकि पाकिस्तान की मैशियत कोई बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन फिर भी हमने कोरोना के ऊपर जिस तरह से काबू पाया है स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से, तो एक पाकिस्तान की इकॉनमी को बहुत हद तक इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत ने बचाया, और इस स्ट्रैटेजी ने बहुत मदद की है पाकिस्तान की इकॉनमी को सहारा देने में। तो उसके ऊपर फिर उन्होंने पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा तारीफ़ें की, और फिर उसके बाद उन्होंने एनसीओसी का मुकम्मल विज़िट किया। उसके बाद फिर एनसीओसी ने सारी ब्रीफिंग्स दी स्मार्ट लॉकडाउन की, और जिस तरह पाकिस्तान पोलियो की मुहिम को लेके चल रहा है, तो उन्होंने पाकिस्तान की तारीफ़ की और बहुत अच्छा यानी कि उन्होंने सराहा पाकिस्तान की ये जो हुकूमत है, और पाकिस्तान ने जिस तरह कोरोना के ऊपर काबू पाया और वैक्सीनेशन के ऊपर मुकम्मल उनकी बातचीत हुई है। ये एक रोज़ा
دورہ ہے بل گیٹس کا۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ ایران کی جو نیوکلیر ڈیل ہے وہ اب تک کہاں تک پہنچ چکی ہے اور اس کی کیا اپڈیٹس ہیں۔ ابھی یہ جو ریسنٹلی اپڈیٹ ہے یہ آپ کو بتا دیتے ہیں، یہ رائٹرز کی خبر ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیسیژن آن ایران نیوکلیر ڈیل ڈیز اوے، کہ یہ جو ڈیسیژن ہے ایران نیوکلیر ڈیل کی اس میں کچھ دن باقی رہ گئے ہیں۔ بال ان تہران کورٹ کے، اب جو بال ہے وہ تہران کے کورٹ میں ہے، یہ فرانس کہہ رہا ہے۔ تو یہ فرانس نے خبر دی ہے کہ فرانس آن ویڈنسڈے سیڈ ا ڈیسیژن آن salvaging Iran 2015 nuclear deal with world powers was just days away۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایران کے ساتھ جو نیوکلیر ڈیل کے اوپر ہماری بات چیت چل رہی تھی اس میں صرف اب کچھ دن باقی رہ گئے ہیں، پوری دنیا کے ممالک جو فریق ہیں اس پوری ڈیل میں کہ کچھ دن باقی رہ گئے، اینڈ دیٹ اٹ واز ناؤ up to Tehran to make the political choice while Tehran called on Western powers to be realistic۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب یہ بال جو ہے وہ تہران کے کورٹ میں ہے اور تہران کو چاہیے کہ وہ پولیٹیکل اپنا فیصلہ لیتے ہیں یا وہ کس طرح جو ہے، اور تہران کہہ رہا ہے کہ جی وہ یہ جو مغربی طاقتیں ہیں ان کو ایک حقیقت پسندی کی جو ہے وہ سوچ کو رکھنا چاہیے اور حقیقت کے اوپر جو ہے مبنی فیصلے کرنے چاہیے۔ تہران کا یہ کوٹ ہے، یعنی کہ اب جتنے بھی فریق تھے اس ڈیل میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب ہم نے جو ہے اپنے مذاکرات جو ہیں اور جو ہماری آپشنز تھی وہ ہم نے فائنل کر لی ہیں، اور اب بال تہران کے کورٹ میں ہے کہ وہ ان باتوں کو مانتا ہے یا نہیں مانتا۔ اس کے اوپر پھر آج ہی جو ہے رائٹرز کی ہی خبر ہے یہ بھی، اور اس کو پوری دنیا نے اس کی نیوز ایجنسیز نے اس کو کوٹ کی ہے، جو کہ ایران کے آپ کہہ لیں کہ بڑے جو ہے آیت اللہ خامنئی جو کہ پرنس ہے ایران کے اور سب سے بڑی پوسٹ ہے، اور وہ جو بھی وہ فیصلے کرتے ہیں ان کو فائنل کہا جاتا ہے، اور جس طرح کا وہ جس چیز کو کہہ دیتے ہیں وہ قانون بن جانے کی حیثیت ہے، ان کے پاس قانون بنا دینے کی حیثیت ہے۔ تو خامنئی کی کہی ہوئی بات جو ہے وہ فائنل ہو جاتی ہے، اس کے بعد پھر کوئی بھی بندہ ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا۔ تو اب آیت اللہ خامنئی نے جو ہے ایک بڑی کلیئر اسٹیٹمنٹ دی ہے انہوں نے کہ ایران ناٹ سیکنگ نیوکلیر ویپنز نیڈ ایٹامک انرجی۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ابھی تک کوئی نیوکلیر ویپن نہیں بنایا، اور ایران کا کوئی مقصد نہیں ہے نیوکلیر ویپن بنانے کا یا ایٹامک بام بنانے کا۔ ایران جو ہے صرف یورینیم کی وجودگی اس لیے کر رہا ہے کہ وہ ایٹامک انرجی چاہتا ہے اور اپنی انرجی کی جو ہے ضروریات وہ ایٹامک پاور پلانٹ سے پوری کر رہا ہے، ہم نے کوئی نیوکلیر ویپن نہیں بنایا۔ تو انہوں نے بڑی ایک بات کی ہے سارے جو مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ یہ جو ان کے علی باقر کنی ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں ان مذاکرات کو لے کے۔ اب اس کی کچھ تفصیلات بتا دیتے ہیں آپ کو خبر میں کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے اور کیا یہ مذاکرات فائنل ہو جائیں گے۔ اب یہ کچھ ڈیز جو باقی رہ گئے ہیں، اور اگر یہ مذاکرات فائنل نہیں ہوتے تو ایران کے اوپر بہت زیادہ سخت پابندیاں لگا دی جائیں گی، اور ایران کو پھر سے جو ہے دنیا سے بالکل کاٹ کے الگ کر کے رکھ دیا جائے گا۔ تو ایران کو بھی بڑی مجبوریاں ہیں، اور ایران کو ان مذاکرات کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے فائنل کرنا پڑے گا اور اس جوہری ڈیل میں دوبارہ جانا پڑے گا، ورنہ ایران کے اوپر اقتصادی پابندیاں پہلے سے بھی زیادہ جو ہے لگا دی جائیں گی۔ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے کہا کہ آئندہ چند دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ آیا مشترکہ جامع منصوبہ عمل یا ایران جوہری معاہدہ بحال ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا۔ گویا ایک پیچیدہ مذاکراتی عمل ہے، لیکن ہمارے تجربے کے مطابق، تجزیے کے مطابق ہم بات چیت کے بالکل آخری مراحل میں پہنچ گئے ہیں، اور اس پر ایران کے جو اعلیٰ مذاکرات کار ہیں علی باقر کنی نے ایک ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ ہفتوں سے جاری سنجیدہ بات چیت کے بعد ہم ایک معاہدے کے پہلے سے کہیں زیادہ قریب ہیں۔ لیکن انہوں نے ایک بات بہت کلیئر اینڈ بالکل فائنل کر دی، ایک بات انہوں نے کہہ دیا، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو انہوں نے کہی ہے، جس پہ لگ رہا ہے کہ ابھی بھی جو ہے کہیں نہ کہیں سینگ پھنسے ہوئے ہیں، اور یہ جو مذاکرات ہیں شاید یہ نہ ہو پائیں۔ جو علی باقر کنی نے بات کی، انہوں نے کہا کہ جب تک ہر چیز پر اتفاق نہیں ہو جاتا تب تک کسی چیز پر اتفاق نہیں ہوتا۔ ان مذاکرات میں جرمنی، آسٹریلیا، کینیڈا، برطانیہ، فرانس، امریکہ تو خیر ان مذاکرات میں شامل نہیں تھا، کیونکہ ایران چاہ رہا تھا کہ امریکہ کا ان مذاکرات میں کیا کام ہے، جب اس نے پہلے ہی ہمارا جو جوہری ڈیل ہوئی ہوئی تھی اس کو یک طرفہ طور پر کینسل کر دیا تھا، اور اس کے بعد ایکسٹرا پابندیاں ہم پر لگا دی تھی۔ تو ایران کے کہنے کے اوپر جو ہے امریکہ کو اس میں مذاکرات میں نہیں شامل کیا گیا تھا، اور پھر یہ بھی کہا جا رہا تھا، ایران کہہ رہا تھا کہ جب تک امریکہ ہماری پابندیاں نہیں اٹھائے گا تب تک امریکہ کا کیا کام بنتا ہے مذاکرات میں آنے کا۔ تو اس کے اوپر جو ہے اب یہ بڑی بات امپورٹنٹ ہے، لیکن جتنے بھی فریق تھے اور جتنے ممالک اور تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آخری مراحل میں پہنچ گئے ہیں، اور اب یہ جو بال ہے وہ تہران کے کورٹ میں ہے، اور علی باقر کنی جو کہ ان کے اعلیٰ مذاکرات کار ہیں، ان سارے جوہری ڈیل کو دیکھ رہے ہیں اور مذاکرات میں شامل ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ہر چیز پر اتفاق نہیں ہو جاتا تب تک کسی چیز پر اتفاق نہیں ہوتا۔ مطلب ابھی بھی کچھ پوائنٹس اور کچھ باتیں ایسی ہیں جو ایران چاہ رہا ہے کہ یہ ختم کر دی جائیں، یا ان کے اوپر جو ہمارا موقف ہے اس کو تسلیم کیا جائے، اس لیے انہوں نے یہ بڑی امپورٹنٹ بات جو ہے وہ کی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ حقیقت پسند بنے، ہٹ دھرمی سے گریز کریں۔ اب یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، یہ اگر تو مذاکرات اور ساری باتوں پر اتفاق ہو جائے تو پھر ان کا یہ بات کہنے کا مقصد ہی نہیں ہے، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جب تک ہر چیز پر اتفاق نہیں ہو جاتا تب تک کسی چیز پر اتفاق نہیں ہوتا، اور مغربی طاقتیں جو ہیں وہ حقیقت پسند بنے، ہٹ دھرمی سے گریز کریں۔
تو اب ہر درمی تو یہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ان کے اوپر مذاکرات جو ہیں اور جو پوائنٹس ہیں وہ اپنی مرضی کے مغرب جو ہے وہ تھوپ رہا ہے، اور انہیں کہہ رہا ہے کہ جی آپ مذاکرات جو ہے، یہ جو ایک ڈیل ہے، جوری ڈیل ہے، اس کو آپ ان پوائنٹس کے ساتھ جو ہے ان کو فائنل کریں، ورنہ آپ پر جو ہے سینکشنز لگا دی جائیں گی۔ تو وہ اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ حقیقت پسند بنے اور ہر درمی سے گریز کرے۔ تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر آگے کیا تفصیلات ہیں، لیکن ابھی یہ 4-5 دن کے اندر ہی جو ہے ان کے اوپر کوئی نہ کوئی جو رد عمل ہے وہ سامنے آ جائے گا، اور پتہ چل جائے گا کہ یہ مذاکرات ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے۔ اب ہم لاسٹ میں بات کر لیں گے، ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج ہی اس خبر کو جو ہے وہ بریک کیا، جس میں کہہ رہے ہیں 6 terrorists killed by security forces in heavy exchange of fire during an IBO on terrorist hideouts in بلیدہ بلوچستان۔ کیز کے مقام پر دوبارہ جو ہے ہماری سیکورٹی فورسز نے کہا دہشت گردوں کے ساتھ ان کی جوابی فائرنگ ہوئی، اور ہیوی فائرنگ کا جو ہے دونوں طرف سے جو ہے وہ کیا گیا ہے، اور اس میں جو ہے 6 دہشت گرد جو ہیں ان کو جنم حاصل کر دیا گیا ہے، اور مقامی جو لوگ ہیں ان کے مطابق جو ہے 10 کے قریب جو دہشت گرد ہیں ان کو جہنم حاصل کیا گیا، اور ان سب کا تعلق جو ہے وہ BLA سے کہا جا رہا ہے، بلوچ لبریشن آرمی جو ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے ہماری سیکورٹی فورسز کی طرف سے، سیکورٹی فورسز کو، اور ہماری جو آرمی ہے اور ہماری سیکورٹی فورسز نے ایک بالکل عزم کر لیا ہے کہ اب یہ جتنے بھی دہشت گرد ہیں ان کو ان سے ہماری زمین کو جو ہے بالکل پاک کر دینا ہے، اور اس کے اوپر جو ہے کاروائیاں جاری ہیں، اور آپریشن جو ہیں پورے ملک میں جو ہیں ان کو ترتیب دے دیا گیا ہے۔ تو اب یہ جلد جو ہے ان لوگوں کا، یہ جو ایسے لوگ ہیں جو کہ ایک ملک میں انارکی پھیلا رہے ہیں ہمارے میں، اور بیرونی طاقتوں سے جو ہے پیسے لیتے ہیں، ایڈ لیتے ہیں، اور ان کا ایجنڈے کو جو ہے پھر پاکستان کے اوپر نافذ کرتے ہیں اور پاکستان میں بد امنی پھیلا رہے ہیں، تو ان کا جو ہے جلد جو ہے قلع کما کر دیا جائے گا۔ تو یہ آج کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی، انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔